صلوات اور پڑھتے پر محمد اشعار جو یہ حاضر خدمت ہیں سکینہ، اشعار جو یہ حاضر خدمت ہیں سکینہ، سب آپ کے بابا کی بدولت ہیں سکینہ، اشعار جو یہ حاضر خدمت ہیں سکینہ، اشعار جو یہ حاضر خدمت ہیں سکینہ، سب آپ کے بابا کی بدولت ہیں سکینہ، یہ بھی مطلب علیحدہ ہو کہ سب آپ کے بابا کی بدولت ہیں سکینہ، اور قربانی سرور کی ضرورت ہیں سکینہ، قربانی سرور کی ضرورت ہیں سکینہ، اور تشنگی شاہ پا حجت ہیں سکینہ، قربانی سرور کی ضرورت ہیں سکینہ، قربانی سرور کی ضرورت ہیں سکینہ، اور تشنگی شاہ پا حجت ہیں سکینہ۔ صلوات اور پڑھتے ہیں محمد عالم۔ ایک مطلب اور ایک شعر عرض کر رہا ہوں، ایک صلوات اور پڑھتے ہیں محمد عالم۔ اب اس سے بڑھ کے شرف اور کیا سکینہ ہے، اب اس سے بڑھ کے شرف اور کیا سکینہ ہے، سکون قلب شہ کربلا سکینہ ہے، اب اس سے بڑھ کے شرف اور کیا سکینہ ہے، سکون قلب شہ کربلا سکینہ ہے، غلاف خانہ کعبہ نثار ہے اس پر، غلاف خانہ کعبہ نثار ہے اس پر، تمہارے سر پر جو ننھی ردا سکینہ ہے، غلاف خانہ کعبہ نثار ہے اس پر، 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 تمہارے سر پر جو ننھی ردا سکینہ ہے۔ ایک صلوات اور پڑھ دیں مر محمد عالم۔ آخر میں ایک مطلع اور دو تین شعر اور ملاحظہ فرمائیں کہ کیسے ہو تیرے نام کی تفسیر سکینہ، کیسے ہو تیرے نام کی تفسیر سکینہ، کہتے ہیں تجھے حضرت شبیر سکینہ، کیسے ہو تیرے نام کی تفسیر سکینہ، کیسے ہو تیرے نام کی تفسیر سکینہ، کہتے ہیں تجھے حضرت شبیر سکینہ، اور ان کے ہی وسیلے سے ہے زندہ غم سرور، ان کے ہی وسیلے سے ہے زندہ غم سرور، سجاد حزین زینب دلگیر سکینہ، ان کے ہی وسیلے سے ہے زندہ غم سرور، سجاد حزین زینب دلگیر سکینہ، اور پھر ہو نہیں سکتا وہ اسیر غم و آلام، پھر ہو نہیں سکتا وہ اسیر غم و آلام، مل جائے جسے روزے کی زنجیر سکینہ، پھر ہو نہیں سکتا وہ اسیر غم و آلام، مل جائے جسے روزے کی زنجیر سکینہ، مل جائے، پھر ہو نہیں سکتا وہ اسیر غم و آلام، پھر ہو نہیں سکتا وہ اسیر غم و آلام، مل جائے جسے روزے کی زنجیر سکینہ، اور موجوں کا سفر دیکھ کے یوں لگتا ہے جیسے، موجوں کا سفر دیکھ کے یوں لگتا ہے جیسے دریا کے بھی سینے پہ ہے تحریر سکینہ، موجوں کا سفر دیکھ کے یوں لگتا ہے جیسے دریا کے بھی سینے پہ ہے تحریر۔